بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. SBM Weekly News میں آپ کا استقبال ہے. صفا بیت المال کے زیر اہتمام 26 جون تا 2 جولائی انجام دی گئی خدمات پر ایک نظر. ناظرین، صفا بیت المال کی جانب سے ہر سال کی طرح جاریہ سال بھی بقرعید کے موقع پر کی جانے والی خدمات، جس کے ذریعے ایسے 600 سے زائد گاؤں دیہات جو انتہائی قسم و پرسی کا شکار ہیں، جن کے لیے گوشت آسانی سے میسر نہیں ہوتا، ایسے گاؤں دیہات کے رہنے والے لوگوں میں قربانی کے گوشت کو منظم انداز میں تقسیم کیا جاتا ہے اور قربانی کے معاملے میں حساسیت سے کام لیا جاتا ہے. صفا بیت المال کے عملے کی خاص نگرانی میں یہ کام انجام دیا جاتا ہے. واضح ہو کہ صفا بیت المال گزشتہ کئی سالوں سے خدمات انجام دیتا آ رہا ہے، اور بہت سے ایسے دیہات ہیں جو اس بات کے منتظر رہتے ہیں کہ اس بقرعید کے موقع پر گوشت جیسی نعمت سے مستفید ہوں گے. صفا بیت المال میں صرف ایسے حصے لیے جاتے ہیں جن کا گوشت غربا میں تقسیم کیا جاتا ہے. فی حصہ 3000 روپے، فی جانور 21000 روپے، اور فی بکرا 9000 روپے مقرر ہے. صفا بیت المال کی جانب سے غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں، معذورین کی جو درخواستیں مرکزی دفتر پر جمع ہوتی ہیں، ان کے لیے سروے کا نظام مرتب ہے. درخواست دینے والے کے لیے ان کی ضرورت حد المقدور پوری کی جاتی ہے. بیواؤں میں وظائف، یتیموں کی کفالت، معذورین کے لیے وظائف، روزگار فراہمی، مکمل شادی کا نظم، طبی امداد، دواخانوں میں واٹر پلانٹ کی تنصیب، آفات سماوی و عرضی میں ان کے لیے ان کے حالات کے بقدر ان میں راشن کا انتظام، دواؤں کی فراہمی، گھروں کی مرمت، گھروں کی صفائی وغیرہ وغیرہ، اور بہت سے الگ الگ شعبہ جات ہیں جس میں صفا بیت المال اپنی بھرپور خدمات پیش کرتا ہے. صفا بیت المال کی جانب سے شہر حیدرآباد کے 3 مشہور معروف دواخانوں، عثمانیہ ہاسپٹل افضل گنج، چار مینار دواخانہ چار مینار، ENT ہاسپٹل کوٹی میں بیماروں اور تیمارداروں کے لیے ٹھنڈے فلٹرڈ پانی کے پلانٹ نصب کیے گئے ہیں، اور صفا بیت المال کا عملہ پوری جانفشانی کے ساتھ مریضوں اور مسافروں تیمارداروں کے لیے پانی مہیا کرنے میں لگا ہوا ہے. صفا بیت المال COVID-19 کے معاملے میں ایک غیر معمولی کردار ادا کر رہا ہے. جس وقت سے لاک ڈاؤن ہوا، اس وقت سے گھروں پر مریضوں کے لیے آن لائن ڈاکٹرز کی سہولت، ایمبولنس کی سہولت، کٹس، دوائیں، آکسیجن سلنڈر، کنسنٹریٹر، آئسولیشن سینٹر وغیرہ. حالات کے پیش نظر صفا بیت المال کی جانب سے 70 لاکھ روپے سے زائد مالیتی آکسیجن سلنڈر اور کنسنٹریٹر خریدے گئے، جو مفت مریضوں کو ان کی ضرورت کے وقت مہیا کیے جاتے ہیں. اب تک 352 مریضوں کو آکسیجن سلنڈر اور 188 کنسنٹریٹرس مہیا کیے جا چکے ہیں، جن سے مریضوں کو شفایاب ہونے میں سہولت ہو رہی ہے. اس ہفتہ 37 آکسیجن سلنڈرز اور 15 کنسنٹریٹرز دیے گئے. واضح ہو کہ یہ ضرورتاً مفت دیے جاتے ہیں، ان کے لیے کوئی ایڈوانس نہیں لیا جاتا. صفا بیت المال کی جانب سے علاقہ کشن باغ میں قائم صفا سینٹر سے 7 سال قبل اطراف کے رہنے والے چھوٹے کاروباریوں کو سود کی لانت سے بچانے کی غرض سے مائکرو فائنانس کا نظام چلایا گیا. الحمدللہ یہ سلسلہ بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے. اس کے ذریعے بہت سے افراد سود کی لعنت سے نکل چکے ہیں. الحمدللہ اس ہفتہ 12 افراد میں 80000 روپے قرض جاری کیا گیا. صفا بیت المال کی جانب سے سفید استحقاق کارڈ کے حامل علاقہ کشن باغ، مسجد اشرف کریم اور سنگارینی کالونی، ان دو علاقوں میں مستقل میڈیکل کیمپس قائم کیے گئے، جہاں سے روزانہ ہی مریضوں کی ایک کثیر تعداد اپنے علاج کے لیے وہاں سے رجوع ہوتی ہے. ان کی مفت تشخیص کی جاتی ہے اور ان کے لیے دوائیں بھی مفت فراہم کی جاتی ہیں. اس ہفتہ کشن باغ اور سنگارینی کالونی کے مفت میڈیکل کیمپ سے 320 مریضوں نے استفادہ کیا. صفا بیت المال کے میڈیکل کیمپ سے رجوع ہونے والے مریضوں کی بیماریوں کے مفت ٹیسٹ وغیرہ کے لیے کشن باغ میں قائم صفا ڈائگنو سٹک سینٹر سے اس ہفتہ 121 مریضوں نے استفادہ کیا. ان کے خون وغیرہ کے مفت معائنے کیے گئے. ایسے مریض جو ڈائیگنوسٹک سینٹر پر اپنی مجبوریوں کی بنا پر نہیں آ سکتے، ایسے افراد کے لیے ان کے علاقے میں سینٹر قائم کیے گئے تاکہ وہ افراد اپنا ٹیسٹ آسانی سے کروا سکیں. اس ہفتہ 3 علاقوں میں سینٹر قائم کیے گئے. صفا بیت المال کی جانب سے چلائے جا رہے ہیں مفت میڈیکل کیمپس کامیابی کے ساتھ منعقد ہو رہے ہیں. اس ہفتہ شہر حیدرآباد کے 6 مختلف مقامات، مدرسہ خالد ابن ولید نمرہ کالونی، اسلامی ماڈل اسکول فلک نما، MSA اسکول شاہین نگر قبا کالونی، مدرسہ جمال قرآن شاستری پورم اور مدرسہ ممتازیہ عطاپور رنگ روڈ میں مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا. ان تمام کیمپس میں صفا کی جانب سے جاری کردہ سفید استحقاق کارڈ کے حامل 208 مریضوں کے مستقل بیماریوں، شوگر، بی پی، استھما وغیرہ کی مفت تشخیص کی گئی اور انہیں 1 ماہ کی دوائیں بھی مفت دی گئیں. ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر. صفا بیت المال شاخ ساگر کی جانب سے 80 مستحق بیواؤں، معذورین اور مریضوں کے گھر گھر پہنچ کر ان کے لیے دواؤں اور دوسری ضروریات کے لیے رقم مہیا کی گئی تاکہ وہ اپنی ضرورت کو پورا کر سکیں. صفا بیت المال شاخ پربھنی کی ٹیم نے حالیہ ہوئے شدید بارش کے سبب ہونے والی تباہی کی وجہ سے بابر کالونی کے تباہ ہوئے گھروں کا سروے کیا اور وہاں کے حالات کا مکمل جائزہ لیا. پریشان حال افراد کے گھروں کا سارا سامان اور راشن بہہ چکا ہے، اور گھروں کی تباہی کا یہ حال ہے کہ موسم بارہ کی وجہ سے 2-3 ماہ تک وہاں کے لوگ اپنے
گھروں میں رہ نہیں سکتے. یہاں کی قسم پرسی کی حالت میں آئے ہوئے لوگوں کی ہنگامی امداد کے طور پر کھانا ان تک پہنچایا جائے گا اور ایک مہینے کا راشن اور ضروری استعمال کے برتن اور گھریلو سامان چٹائی بلینکٹ کپڑے وغیرہ کا انتظام کیا جائے گا. صفا بدالنور شاہ چکمنگلور کی جانب سے دو غریب مستحق لڑکیوں کی شادی کے لیے اشیاء خوردونی کے ذریعے امداد کی گئی. صفا بدالنور شاہ کریم نگر کی جانب سے ایک بیمار شخص کو 2000 روپیوں کے ذریعے طبی امداد دی گئی. اس کے علاوہ ایک مستحق خاندان کی 2000 روپیوں کے ذریعے امداد کی گئی. صفا بدالنور شاہ گلبرگہ کی جانب سے چلائے جا رہے سالانہ لنگر بڑی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے. ایسے وقت جبکہ ماحول میں بھوکمری عام ہے، روزمرہ کمانے والے افراد کے پاس اپنے اور اپنے خاندان والوں کے لیے پیٹ بھرنا مشکل ہو گیا ہے، ایسے موقع پر صفا شاہ گلبرگہ کی یہ خدمات ان کے لیے نعمت عظمیٰ ہے. الحمدللہ روزانہ ہزاروں افراد اس سے مستفید ہو رہے ہیں. صفا بدالنور شاہ پدبلی کی جانب سے ایک مستحق لڑکی کی شادی میں 2000 روپیوں کے ذریعے جزوی امداد کی گئی. صفا بدالنور شاہ بھینسا کی جانب سے ایک بیمار شخص کے پیر کا آپریشن کروایا گیا. اس کے علاوہ ہمارا یوتھ اور سوشل ہیلتھ کیئر سوسائٹی کے اشتراک سے ایک دماغی بیمار میں مبتلا شخص کا علاج کروایا گیا. ہر ماہ کی طرح جاریہ ماہ بھی 115 مستحق بیواؤں معذورین میں وظائف کی تقسیم عمل میں آئی. صفا بدالنور شاہ اورنگ آباد کے زیر اہتمام شہر کے پرہجوم علاقے میں قاضی دواخانے کا افتتاح عمل ملایا گیا. شاخ اورنگ آباد کی خدمات سے متاثر ہو کر ذمہ داروں کی خدمت میں کووڈ واریئر ایوارڈ سے نوازا گیا. اس کے علاوہ شاخ اورنگ آباد کی جانب سے 3 روزہ مفت حجامہ کیمپ لگایا گیا جس کے ذریعے سے 200 افراد نے استفادہ کیا. کینسر ہاسپٹل میں ناشتے کی خدمات کا سلسلہ جاری ہے. اس کے علاوہ مالابار گروپ کے اشتراک سے مستحقین میں راشن پیکج کی تقسیم عمل میں آئی. ناظرین، صفا بدالنور کی ان خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 یا 1000 روپے اپنی سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے. اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بدالنور کے حوالے کریں جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے. تعاون کے لیے ان نمبرات پر ربط کریں 9394419820، 9394419821، 0402455134، 0402455139. صفا بدالمال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabadalmal.org ملاحظہ فرمائیے. صفا بدالمال کی خدمات سے موقع بموقع واقفیت اور دینی جلسوں اور اکابر علماء کرام کے بیانات سے استفادے کے لیے صفا کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.